ناظرین اکرام، سب سے پہلے تو آپ کو میں سوال بتا دوں، صبر کے لیے کون سے پیغمبر مشہور ہیں؟ اپنا نام اور شہر کا نام لکھ کر 4646 پر سینڈ کر دیجئے تاکہ آپ عمرے کا ٹکٹ حاصل کر سکیں۔ شہنشاہ عالمین، شہ مدینہ، شہنشاہ عالمین، شہ مدینہ۔ مدینے کی مٹی ہے سب سے نرالی، مدینے میں ہیں سب جہانوں کے والی۔ مدینے کی مٹی ہے سب سے نرالی، مدینے میں ہیں سب جہانوں کے والی۔ شہنشاہ عالمین، شہ مدینہ، شہنشاہ عالمین، شہ مدینہ۔ مدینے کا پانی تو آب شفا ہے، وہاں کی ہوا زندگی دینے والی۔ مدینے کا پانی تو آب شفا ہے، وہاں کی ہوا زندگی دینے والی۔ ہوا ہوتا پیدا جو دور نبی میں، میں دن رات سنتا اذان بلالی۔ مدینے کی مٹی ہے سب سے نرالی، مدینے میں ہیں سب جہانوں کے والی۔ شہنشاہ عالمین، شہ مدینہ، شہنشاہ عالمین، شہ مدینہ۔ وہ محبوب داور ہے ساقی کوثر، خدا نے کبھی بات ان کی نہ ٹالی۔ وہ محبوب داور ہے ساقی کوثر، خدا نے کبھی بات ان کی نہ ٹالی۔ مجھے پھر بلائے مدینے میں آقا، میں جی بھر کے دیکھوں گا روضے کی جالی۔ مدینے کی مٹی ہے سب سے نرالی، مدینے میں ہیں سب جہانوں کے والی۔ شہنشاہ عالمین، شہ مدینہ، شہنشاہ عالمین، شہ مدینہ۔ مجھے اپنے قدموں میں رکھ لیجئے گا، میں آؤں گا ایک روز بن کر سواری۔ مجھے اپنے قدموں میں رکھ لیجئے گا، میں آؤں گا ایک روز بن کر سواری۔ کراچی سے بھیجے ہیں خاکین آقا، سلاموں کے تحفے درودوں کی ڈالی۔ مدینے کی مٹی ہے۔ اور صحیح جواب ہے حضرت ایوب علیہ السلام، اور یہ جواب دیا ہے عبد الوحید شاہ صاحب نے کراچی سے۔ آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ مدینے کی مٹی ہے سب سے نرالی، مدینے میں ہے سب جہانوں کے والی۔ مدینے کی مٹی ہے سب سے نرالی، مدینے میں ہیں سب جہانوں۔